أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين أما بعد हमने पिछले क्लास में जैसा कि यानी पिछले वीक से पिछले वाली क्लास में ज़ाहिर है पिछली क्लास नहीं हुई थी। हमने ममनू मिन सर्फ या गैर मुनसरिफ को पढ़ा था और इसकी बड़ी वजह पढ़ने की ये थी कि हम वो अलामतें पढ़ रहे थे जो नस्ब की अलामतें हैं। यानी नस्ब की अलामतें जब हम पढ़ रहे थे तो नस्ब की अलामतों में हमने क्या देखा था कि नस्ब की असली एक अलामत होती है, वो है फतहा। ठीक है ना? सॉरी, हम जर की अलामत पढ़ रहे थे, सॉरी हम जर की अलामत पढ़ रहे थे। जर की अलामत में हमने देखा कि असल जो जर की अलामत वो क्या है, कसरा होनी चाहिए। यानी शेख इब्न आजुरूम रहमहुल्लाह कहते हैं वलिल खफ्द सलास अलामात, के खफ्ज की तीन अलामतें हैं। एक है कसरा जो कि असली अलामत है, यानी हफ्ज या जर की। हफ्ज और जर यानी एक माना उसका होता है। तो हफ्ज और जर की जो बुनियादी अलामत है वो कौन सी है? कसरा है। लेकिन इसके अलावा ये दो और शक्ल में आता है। यानी जर की अलामत दो और शक्ल में हमारे सामने आते हैं। एक है या की सूरत में और एक है फतहा की सूरत में। तो या की सूरत में हमने देखा था कि वो तीन जगहों पर ऐसा होता है अल अस्माउल खमसा में, जैसे अबा, अखा, हमा, इस तरह। तो इसमें जो है वो यानी नसब की हालत में अबा, अखा और हमा, और जर की हालत में अभी यानी या के साथ आता है। अभी, अखी, हमी, फी। तो ये या के साथ अपनी अलामत को जाहिर करता है। और तस्निया में या मुसन्ना में जो डुअल होता है, इसमें भी जर की अलामत को वो या के साथ जाहिर करता है। जैसे मोहम्मदैनी, मोहम्मदैनी, इस तरह रजुलैनी, रजुलैनी नसब और जर में या के साथ आता है। और तीसरा में वो जमो मुजक्कर सालिम में आता है, जैसे मुस्लिमीना, जर की हालत में तो या के साथ आता है। तो ये हमने करा था। और फिर हम जो आखिरी अलामत है जर की, वो है फतहा, यानी जबर के साथ कसरा की हालत को डिनोट करना या जर की हालत को डिनोट करना। तो इसमें हमने देखा था कि ममनू मिन सर्फ ये एक ऐसा इस्म है कि जो अगर जर की हालत में हो तो वो किससे अपने इराब को जाहिर करता है? फतहा के साथ जाहिर करता है। मिन, मिन फातिमा, मिन फातिमाता बेसिकली। इसी तरह मिन अहादीसा। तो ये जो ममनू मिन सरफ अल्फाज हैं, ये जब जर की हालत में आते हैं तो ये इराब को फतहा से जाहिर करते हैं। और ये हमने डिटेल में इसके वजूहात पढ़ लिए थे। आज हमें जो मुख्तसर सा पढ़ना है और इसके बाद हम अपने असल मौजू पर दाखिल होंगे। हमें इस टॉपिक को मुकम्मल करना है जिसको कहते हैं जज्म की अलामतें। अब जज्म की अलामत हमने रफा की अलामतें देख ली, नसब की अलामतें देख ली, जर की अलामतें देख ली। अब बच जाता है जज्म की अलामत। तो जज्म की अलामत में बुनियादी तौर पर दो बड़ी अलामत है इसकी। एक तो जज्म की जो असली अलामत है वो क्या है? सुकून है। जज्म की असली अलामत सुकून है। ऐसा ही है ना? जज्म की या असली अलामत क्या है? साकिन होना, सुकून होना। और साकिन या जज्म इसम में आता है या फेल में आता है? जज्म की जो हालत है फेल इराब की, फेल हाँ, में। सिर्फ फेल में आता है। इसम में जज्म नहीं होता। इसम में सिर्फ रफा, नसब और जर होता है। और फेल में रफा, नसब और जज्म। ठीक है? तो ये जर जो है वो फेल के इसम के साथ खास है, और जज्म जो है वो फेल के साथ खास है। तो ये जब जज्म की बात होगी तो यानी हम फेल की बात कर रहे हैं। तो इसके जो असली अलामत है वो क्या है? सुकून है। और इसके अलावा जो अलामत होगी वो हजफ करके होगा, यानी उसको हटा कर होगा, उसको गायब कर कर होगा, जो भी वो चीज हो। ठीक है? तो जज्म की अलामत शेख रहमहुल्लाह कहते हैं कि वलिल जज्मी अलामतानी, कि जज्म की दो अलामत है, असुकून वल हज़्फ। ठीक है? कि सुकून और हजफ कर देना ये दो अलामत है। जाहिर है सुकून असली अलामत है और हजफ करना फर्ई अलामत है। फिर वो कहते हैं कि फ़अम्मा सुकून, तो जहां तक सुकून का सवाल है, फयकून अलामत लिल जज्मी फिल फ़िल अल मुदारिअ सहीह अल आखिर। ठीक है?
کہ وہ کہتے ہیں کہ جزم کے جو سکون والی حالت ہے وہ کس میں ہوتا ہے؟ وہ فعل مضارع جس کے آخر پر کوئی آ, یعنی وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ جس کے آخر پر کوئی حرف علت نہ ہو. ٹھیک ہے، کوئی حرف علت نہ ہو اور نہ ہی کوئی ضمیر لگی ہو. ٹھیک ہے، تب یہ جزم کی حالت کو جو ہے وہ سکون سے ظاہر کرتا ہے. ٹھیک ہے، جزم کی علامت کو سکون سے ظاہر کرتا ہے. اور پھر وہ کہتے ہیں فَأَمَّا الْحَذْفُ، اور جہاں تک حذف کا سوال ہے فَيَكُونُ عَلَامَةً لِلْجَزْمِ فِي الْفِعْلِ الْمُضَارِعِ الْمُعْتَلِ الْآخِرِ وَفِي الْأَفْعَالِ الَّتِي رَفْعُهَا بِثَبَاتِ النُّونِ. میں انشاءاللہ اس کو بھی سمجھاؤں گا. یہ آپ کو میں بھی وہ والے چارٹ کو جو میں نے گروپ میں بھی میسج بھیجا تھا نا، اس کو بھی ابھی ہم ریویو کریں گے. اس میں یہ چیز کلیئر ہو جائے گی. یعنی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ حذف کو کرنے سے جزم کی علامت کس میں ظاہر ہوتا ہے؟ حذف کب ہوگا؟ ظاہر ہے کہ جب نون لگا ہو، جب اعراب کی حالت نون سے ہو، رفع کی حالت کو میں، تو پھر وہ جزم کی حالت میں اس نون کو ڈراپ کر دیا جاتا ہے فعل مضارع میں، جزم کی حالت کو ڈینوٹ کرنے میں. یا پھر اس کے ساتھ کوئی ضمیر نہ لگی ہو، اس کے ساتھ کوئی ضمیر نہ لگی ہو لیکن وہ فعل کے اینڈ پر کوئی حرف علت آتا ہو، تو اس حرف علت کو ڈراپ کر کے جزم کی حالت کو ڈینوٹ کیا جاتا ہے. ابھی یہ واضح ہو جائے گا انشاءاللہ. ابھی میں دوبارہ سے اسکرین شیئر کرتا ہوں اور ہم کوئک ریویو ایک کریں گے، اس سے انشاءاللہ یہ ساری چیزیں کلیئر ہو جائیں گی. بس لحظہ فقط میں اس کو شیئر کرتا ہوں. یہ میں نے گروپ میں بھی اس پہ آڈیو میسج بھیجا تھا، لیکن میں نے کہا کہ اس کو ایک بار کلاس میں آپ کے سامنے ایک بار ڈسکس دوبارہ سے کر لیں. دیکھیں، میں آپ کے ساتھ اس کو ریویو کروں گا. ٹھیک ہے، دیکھیں ہم نے سب سے پہلے 4 چیزیں پڑھی تھی کہ جس میں اعراب جو ہے وہ حرکات سے ظاہر ہوتا ہے. حرکات سے یعنی رفع، ضمہ، کسرہ، اس طرح ظاہر ہوتا ہے. اس میں کیا کیا پڑھا تھا ہم نے؟ اس میں مفرد یعنی مفرد الفاظ، جیسے کسی شخص کا نام محمد ہے، کسی کا نام یعنی مرد کے لیے رجل ہے. تو ایسا جو لفظ ہے اسم المفرد، یعنی یہ پہلا آپ لائن دیکھیں، ایسا جو اسم ہوتا ہے یہ رفع کی حالت کیسے ظاہر کرتا ہے؟ ضمہ کے ساتھ ظاہر کرتا ہے. محمد رفع کی حالت. اسی طرح نصب کی حالت محمد دن، ہے نا؟ دن اور جی جر کی حالت محمد دن. دین ٹھیک ہے، تو یہ بالکل کامن جو ہمارا بیسک جو علامت ہے رفع نصب جر کی، وہ اس کو فالو کرتا ہے. اسی طرح بعض جمع کے صیغے جو جمع تکسیر ہیں، یعنی جن میں ان کا سٹرکچر ٹوٹ جاتا ہے، جیسے رجال، مثال کے طور پر رجل کی جمع رجال، یہ جمع تکسیر ہے یعنی اس کی سٹرکچر ٹوٹ گئی ہے. تو رجال بھی بالکل مفرد کی طرح فالو کرے گا. رفع کی حالت ضمہ کے ساتھ، نصب کی حالت فتحہ کے ساتھ، جر کی حالت کسرہ کے ساتھ. رجال، رجالن، رجا لین لین رجالن. واضح ہے؟ اس میں بھی کوئی ہمیں مسئلہ جی نہیں ہے. پھر آ جاتا ہے جمع المؤنث سالم، یعنی مسلمتن کی جمع مسلماتن. تو یہ جو الفاظ ہوتے ہیں جمع مؤنث سالم، یہ بھی اعراب کو حرکات سے ظاہر کرتے ہیں، رفع کی حالت پیش کے ساتھ یا ضمہ کے ساتھ. مسلماتن. نصب کی حالت میں ذرا فرق آ جاتا ہے. نصب کی حالت میں مسلماتن کیا کرتا ہے؟ اعراب کو حرکت سے ظاہر کرے گا، لیکن ہونا چاہیے تھا مسلماتن، لیکن وہ کیا لاتا ہے؟ مسلمہ. تین تو نصب کی حالت مسلماتن اور جر کی حالت مسلماتن. تو جمع مؤنث سالم بھی اعراب کو کس سے ظاہر کر رہا ہے؟ حرکات سے ظاہر کر رہا ہے. پھر آ جاتا ہے فعل مضارع. پھر آ جاتا ہے آخری چیز اس میں فعل مضارع. اب فعل مضارع میں اگر نارمل فعل مضارع ہو جس کے آخر پر کوئی ضمیر نہ لگی ہو، جیسے مثال کے طور پر یجلسو، یجلسو. ٹھیک ہے، یجلسو. تو یجلسو فعل مضارع رفع کی حالت کس سے ظاہر کر رہا ہے؟ ضمہ سے ظاہر کر رہا ہے. ضمہ یجلسو سو سین پر پیش ہے آخر میں، اس کے ساتھ کوئی ضمیر نہیں لگی ہے، کوئی پروناؤن نہیں لگا ہے. تو یجلسو بالکل پلین نارمل فعل ہے. اسی طرح تجلسو، وہ مؤنث بیٹھتی ہے، تم بیٹھتے ہو، تجلسو. تو یہ سب میں جو آخر پر ضمہ ہوتا ہے یہ اعراب کا ضمہ ہے. ٹھیک ہے، تو یہ اگر فعل صحیح ہے یعنی نارمل فعل ہے
कोई इसमें आखिर पर वीक लेटर ना हो, वीक लेटर यानी वाव अलिफ या में से ना हो, तो इसके एराब में रफा की हालत पेश से होता है। नसब की हालत जबर से होगा, यजलिसु से नसब की हालत यजली सा फतहा से होगा, है ना। नसब की हालत फतहा से होगा, यजलिसा। और चूंकि फेल है तो इसमें जज्म की हालत होगा, जर की हालत नहीं होगी। जज्म की हालत यानी सुकून से जाहिर करेगा, सुकून से जाहिर करेगा, तो जज्म की हालत में हम क्या पढ़ेंगे, यजलिसु को यज यजलिस। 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 ठीक है, जज्म की हालत यजलिस। अच्छा, अब अगर कोई फेल मेरे पास ऐसा है जो जिसके आखिर पर हरफ इल्लत आ जाए, ठीक है, जैसे अलिफ का आ जाना, वाव का आ जाना, वाव साकिन या साकिन का आ जाना, तो फिर हम थोड़ा सा इसमें फर्क करते हैं। क्या फर्क करते हैं, जैसे मिसाल के तौर पर मेरे पास एक फेल है यदउ। यदउ ये फेल मुजारे का पहला सीगा है, या पर फतहा, दाल साकिन। मैं इसको लिख कर भी आपको दिखा देता हूँ ताकि आपको कोई इश्काल ना रहे। मैं यहां पर लिख देता हूं, ठीक है। देखें, यद औ, ये मेरा फेल मुजारे का पहला सीगा है, यद औ। अब जब आप इस फेल मुजारे के पहले सीगे को देखेंगे और मैं कहूं कि ये रफा की हालत में, तो आप क्या एक्सपेक्ट करते हो, आप एक्सपेक्ट करते हो कि यहां पर एक पेश होना चाहिए आखिर पर। लेकिन हम इस पेश को नहीं डाल रहे क्योंकि ये बोलने में हैवी हो जाएगा, सिकल हो जाएगा, बहुत हैवी हो जाएगा इसको कहना, यदऊ यदऊ। तो ये मुश्किल हो रहा है, तो वो क्या करते हैं, इसको साइलेंट कर देते हैं, यदऊ। लेकिन अब मैं कहूं कि ये रफा की हालत में है, तो मैं कहूंगा कि फिर इसका पेश कहाँ है, रफा की हालत तो जम्मा से होनी चाहिए फेल मुजारे की। तो हम कहते हैं कि हाँ, ये रफा की हालत जम्मा से ही जाहिर करेगा, लेकिन मुकद्दर होगा, अज्यूम किया हुआ होगा कि इस वाव पर एक पेश है जो हमें दिख नहीं रहा है। ठीक है, तो यही इसका है। इसका जो पहला जो जो हिस्सा है जो हम यहाँ देख रहे थे, यानी जो हम ये कह रहे हैं ना कि फेल मुजारे अगर मुअतल हो यानी आखिर पर हरफ इल्लत हो, तो रफा की हालत जम्मा से ही होगा। यानी ये भी जम्मा से था यजलिसु, और यदउ भी जम्मा से है। सिर्फ फर्क क्या है दोनों में, एक में हम जाहिर तौर पर कह रहे हैं कि आखिर पर पेश है, और दूसरे में हम क्या कह रहे हैं, यदुओं में कि ये मुकद्दर है। वाजे? जी मेरी ये सर। बात समझ में आई आप लोगों को? ये मैंने पहले भी कई जी बार सर। पढ़ा है, मैं फिर से जी इसको एक बार जी सर। हाँ, ऊपर जाऊं मैं? जी सर, समझ आ गया। समझ आ गई, सबको समझ में आ गई क्लास में? जी जी। अच्छा, ओके। अब जब ये यदउ नसब की हालत में जाएगा, यदउ यानी ये लफ्ज यदउ है, तो फिर ये नॉर्मल रहेगा, फिर ये यद औ वा बन जाएगा, वाह। यदउ वा। इसमें हमें कोई मसला नहीं है, ठीक है, इसमें हमें कोई मसला नहीं है। अच्छा, अब हम आगे बढ़ते हैं। अब ये जब ये जज्म की हालत में जाएगा, तो ये क्या होता है, यद औ, इस तरह है ना। अब हमें क्या करना है, साकिन डालना है। जज्म की अलामत क्या है, सुकून करना। जैसे यजलिस बन जाता था, है ना, यजलिस हमने कहा कि जज्म में सुकून करना है, लेकिन अब ये पहले से ही सुकून है, ये वाव पहले से ही सुकून है। अब हमें इसे मजीद साकिन करना है, तो हम क्या कर सकते हैं, नहीं कर सकते। तो उसको फिर जाहिर कैसे करेंगे, तो फिर वो कहते हैं इस लेटर को ही चॉप कर दो, इस लेटर को ही हजफ कर दो। इसी को हजफ करना कहते हैं, मिटा दिया इसको, गायब कर दिया। तो जज्म की हालत में क्या हुआ, ये लफ्ज हजफ से अपने इराब को जाहिर कर रहा है। ये लफ्ज जज्म की हालत को किससे जाहिर कर रहा है, साकिन से जाहिर कर रहा है या हजफ करके जाहिर कर रहा है, हजफ हजफ करके। हजफ हजफ करके करके। जाहिर कर रहा है। किसको हजफ कर रहा है, सर वाओ। जो हरफ इल्लत है। हरूफ इल्लत, जी। हरफ या, अब वाव जवाब सही है, मैं इसको जनरलाइज कर रहा हूं कि हरफ इल्लत को ड्रॉप कर रहा है, ऐसे ही है ना। इसी को कहते हैं हजफ करना, हजफ, हजफ हरफ इल्ला। ये हरफ इल्लत को हजफ करने से जज्म की हालत को डिनोट करना। तो वो यही कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि फेल मुजारे अगर मुअतल हो, आखिर पर हरफ इल्लत हो,
تو رفع کی حالت ضمہ سے، نصب کی حالت فتحہ سے، اور جزم کی حالت کو حذف آخری، یعنی حذف کر دینا آخر کو. اور شیخ ابن عاجروم اس بات کو کس طرح کہہ رہے ہیں کہ فیکون علامت للجزم فی الفعل المضارع المعتل الاخر، کہ جزم کی علامت فعل مضارع میں کیا ہے، کس میں ہوتا ہے؟ جزم کی علامت حذف کس میں ہوتا ہے؟ وہ فعل مضارع جس کے آخر پر حرف علت ہو. وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں، تو وہ بات وہی کہہ رہے ہیں، ہم نے بس تھوڑا سا اس کو ڈفرنٹ طریقے سے سمجھا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ بات ابھی تک کلیئر ہے نا جو میں نے ابھی بتائی کہ یہ کیوں حذف ہوا اور حرف علت کس طرح ڈراپ ہوا؟ جی سر. جی سر. اچھا، اسی سے ایک اور اگزامپل لے لیتے ہیں. اب ایک اور اسی سے متعلق، یعنی جسٹ آپ کے مائنڈ کو پریپیئرڈ رکھنے کے لیے کہ کیا پاسبلٹیز ہیں. اب اس لفظ کو دیکھیں آپ، یہ لفظ کیا ہے؟ یرضا. یرضا. اچھا، یرضا یہ بھی فعل مضارع کا پہلا صیغہ ہے. یدعو اور یرضا میں کیا فرق ہے؟ اس میں اس میں حرف یہ علت یا ہے. نہیں، اور اس میں وہ حرف علت یہ یا نہیں مرفوع، ہے. یہ یرضا میں جو ہے وہ ابھی نصب میں ہے. نے نشان بھی لگا دیا ہے، اب آپ کے لیے تھوڑا ہاں سا جی، آسان. ہاں جی. الف، الف الف ممدودہ. ہے، الف ہے. الف ہے. ٹھیک ہے، یدعو میں واو ساکن تھا. ٹھیک ہے، اور یرضا میں آخر پر الف ہے جو کہ یا والی الف. کرسی پر بیٹھا ہوا ہے. ٹھیک ہے، یرضا اس طرح. اب یہ جو یرضا ہے، اب میں سوال کروں آپ سے کہ رفع کی حالت کس سے ڈینوٹ کر رہے ہیں؟ رفع کی حالت کس سے ڈینوٹ کر رہا ہے؟ کون سے؟ نہیں، رفع کی حالت تو سکون میں ہم نے پڑھا ہی نہیں. یعنی فعل مضارع کا جو پہلا نصب صیغہ سے. ہوتا ہے وہ رفع کی حالت ہمیشہ ضمہ سے ہی ظاہر کرے گا. دمہ، دمہ سے، لیکن ضمہ سے مقدر ہی ہے. کرے گا، پیش سے ہی کرے گا. لیکن یدعو میں ہم نے کیا کہا تھا، وہ ہم نہیں لگا سکتے کیونکہ مسئلہ ہو رہا ہے نا، کیونکہ یہ ہیوی ہو جا رہا ہے. یرضا میں کیا مسئلہ ہے؟ یرضا میں مسئلہ ہے کہ آخر پر الف ہے، تو ہم اس پر پیش کس طرح لگائیں گے؟ الف پر تو پیش نہیں لگا سکتے نا، ناممکن ہے. تو ہم بھی یہاں پر فتحہ سوری ضمہ کو مقدر مانیں گے. ازیوم کر لیں گے کہ اس کے اوپر آخر پر کیا ہے؟ ضمہ ہے، جس کو ہم ظاہر نہیں کر سکتے تعذر کی وجہ سے. جی، تعذر کی وجہ سے ہم اس کو ظاہر نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے نا؟ ہمارے کلاس میں ایک نئی اسٹوڈنٹ بھی ہے، وہ بھی ہم پارٹیسپیٹ کر رہی ہیں ماشاء اللہ. تو آپ کو سمجھ میں آ رہا ہے نا کہ یہ میں کیا کہہ رہا ہوں آپ سب کو؟ یعنی اس میں بھی یدعو والی ہی کیفیت ہے، یعنی ازیوم کریں گے ہم کہ اس کے اوپر ضمہ ہے، لیکن اس کو ظاہر نہ کرنے کی وجہ الگ ہے. اس میں ہیوینس کی وجہ سے ہم ظاہر نہیں کر رہے ہیں، اس میں ناممکن ہونے کی وجہ سے ہم ظاہر نہیں کر رہے ہیں. بس یہ فرق ہے. لیکن کہیں گے ہم دونوں میں ہی کہ یہ رفع کی حالت پیش سے ہے یا ضمہ سے ہے، اور دونوں مقدر ہیں، ازیومڈ ہے. کریکٹ؟ اچھا، جی. اب آ جاتے ہیں نصب کی حالت. سوری، نصب کی حالت ہم نے اس میں زبر کو لگا دیا تھا. کیا ہم اس میں زبر کو لگا سکتے ہیں نصب کی حالت میں؟ ایک ہماری سسٹر نے کہا ہے کہ نہیں نہیں. سر. کیوں نہیں لگا سکتے؟ بالکل بھی نہیں، یعنی انہوں نے مزید زور جو ہے نا وہ بلاغت والا لگا دیا ہے. بالکل بھی نہیں. پہلا تھا نہیں اور اس کے بعد ہے بالکل بھی نہیں، یعنی مزید شدت پیدا کر دی ہے اپنے جملے میں. کیا آپ اگری کرتے ہیں کہ نہیں لگا سکتے؟ جی سر. کیوں نہیں لگا سکتے؟ تعذر کی وجہ سے، یعنی ناممکن ہے نا. الف پر ہم کیسے لگائیں گے؟ جی جی. وجہ تو ابھی بھی وہی ہے نا. دیکھیں، اس واو پر ہم نے زبر کیوں لگا دیا تھا؟ کیونکہ یدعو کے بنسبت یدعوا کہنا آسان ہے. یدعو ہمیں کہنا زیادہ مشکل ہوتا ہے، لیکن یدعوا آسان ہے کہنا، اس وجہ سے وہ اجازت دے دیتے ہیں. لیکن یرضا میں تو الف ہے نا، الف پر آپ نہیں لگا سکتے، تو معاملہ ہی ختم ہے.
نہیں لگا سکتے. تو یہاں پر بھی ہم فتحہ کو کہیں گے کہ اس پر فتحہ ہے، لیکن ظاہر ہے یا مقدر؟ مقدر. مقدر مانیں گے، کیونکہ نہیں لگا سکتے. جب نہیں لگا سکتے تو نہیں لگا سکتے، ہمیں مان لینا پڑے گا کہ یہ مقدر ہے، ازیومڈ ہے. ٹھیک ہے. اچھا، اب آ جاتا ہے جزم کی صورت. یہ ذرا سا جلدی سے بتا دیں یار. یہ بڑا آسان ہے، اس میں تو کوئی مسئلہ نہیں ہونا چاہیے. یار تو اس کو ہمیں جزم کی حالت میں لے جانا ہے. کیا کریں گے؟ خاموش نہ رہیں، بولیں آپ. پہلے کچھ کچھ تو بولیں انشاءاللہ. اچھا، ایک سسٹر نے کہا ہے کہ حذف کر دیں گے. کیا ہم حذف کریں گے؟ یعنی آئیڈیلی ہمیں جزم کی حالت کو میں لے جانے کے لیے کیا کرنا ہوتا ہے؟ ساکن کرنا ہوتا ہے نا. جی سر، کیا ہم اس کو ساکن کر یہاں سکتے ہیں؟ یہ یہاں سب ہو جائے گی. ہاں، یہ اصل میں یا ہے ہی نہیں. یہی آپ کو پہلے اپنے ذہن میں رکھنا ہے جی جی کہ یہ جی، الف ہے. الف، جی جی. یہ الف ہے الف ہے. اور الف ساکن ہوتا ہے. جی ٹھیک ہے. تو ساکن کو مزید ساکن کرنے کا مطلب ہے اس سے ہاتھ دھو دینا. ٹھیک ہے، اس سے ہاتھ دھو دینا. ہاں. جی، بارک اللہ فی. تو یہ بالکل اسی طرح جیسے یدعو میں واو ہٹ گیا تھا، یرضا میں الف ہٹ جائے گا. ٹھیک ہے. تو ہمارا لاسٹ والا حصہ بالکل سیم ہے کہ حذف و آخری. ٹھیک ہے. ایک میں آپ کو ہوم ورک کے طور پر دوں گا، وہ ہے یہ میں آپ کو دیتا ہوں. یہ آپ کو بتانا ہے مجھے کہ اس کا کیا ہوگا. لفظ ہے یرمی. ٹھیک ہے. یرمی. اس کا آپ چاہیں تو ابھی بھی بتا سکتے ہیں یا پھر گھر پہ ٹرائی کر سکتے ہیں اس کو اسی طرح کہ یرمی. یہ رفع کی حالت ہم کیسے کہیں گے، نصب کی حالت میں کیا ہوگا، اور جزم کی حالت میں کیا ہوگا. بالکل وہی ہے جو ہم نے پڑھا ہے نا. اس سے یعنی اس میں کوئی بھی ایکسٹرا انفارمیشن نہیں ہے، بس آپ کو ان باتوں کو اپلائی کرنا ہے اس پہ کہ یرمی میں کیا ہوگا. یعنی یہاں پر یا ساکن ہے آخر پر، یہاں پر واضح طور پر یا ہے. شروع میں الف تھا، اس میں واو ساکن ہے اور اس میں یا ساکن ہے. ٹھیک ہے. یہ فرق ہے. تو یہ آپ کو سوچ کر مجھے بتانا ہے کہ یہ کیا ہوگا. گروپ میں بھی بتا سکتے ہیں یا پرسنل میں بھی آپ بھیج سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ تھا ہمارا مورب بالحرکات. پھر ہمارے پاس چار وہ تھے کہ جو اعراب کو حرف سے ظاہر کرتے ہیں، حرف کے ذریعے سے ظاہر کرتے ہیں، لیٹرز کے ذریعے سے ظاہر کرتے ہیں اعراب کو. اس میں کیا کیا آتا ہے؟ المثنى. اچھا، اس میں ایک چیز رہ گئی کہ ممنوع من الصرف. ممنوع من الصرف وہ اس میں مفرد میں بھی ہو سکتا ہے اور جمع تکسیر میں بھی ہو سکتا ہے. ممنوع من الصرف، ممنوع من الصرف مفرد میں بھی ہو سکتا ہے اور جمع تکسیر میں بھی ہو سکتا ہے. مفرد میں مثال کے طور پر فاطمۃ. فاطمۃ، فاطمہ غیر منصرف ہے، مفرد لفظ ہے، ایک عورت کا نام ہے اور غیر منصرف ہے. وجہ آپ کو پتا ہے کہ اس کے آخر پر گولتا آتا ہے اور علم ہے. دو وجہ اس میں جمع ہو جاتی ہے جس کی وجہ سے غیر منصرف بنتا ہے. تو اس کو ہم کیا پڑھیں گے؟ رفع کی حالت میں ضمہ سے، لیکن دو ضمہ نہیں لگیں گے اس پہ، ایک ضمہ لگے گا. نصب کی حالت فتحہ سے فاطمہ تا، اور جر کی حالت غیر منصرف ہمیشہ فتحہ سے ظاہر کرتا ہے. تو یہ فاطمہ تا جر کی حالت. اسی طرح جمع و تکسیر میں، جمع میں صرف ایک ہی ہم جانتے ہیں نا کہ جو ایک سبب کافی ہوتا ہے، صیغہ منتہی الجموع. وہ جمع و تکسیر کی صورت ہوتی ہے، یعنی ایسا جمع جو جس کے آگے اور کوئی جمع نہیں ہے، یا وہ واحد میں اس کا کوئی پیٹرن ہمیں نہیں ملتا. تو جیسے احادیث مثال کے طور پر، عام طور پہ یا قاویل یا قاریب یا قالیم. تو یہ جو الفاظ ہیں جس میں ایک الف جس کے بعد دو ساکن، ایک الف جس کے بعد سوری ایک الف جس کے بعد دو لیٹرز، یا ایک الف جس کے بعد تین لیٹرز جس میں بیچ والا ساکن ہو، جو ہم نے پہلے پڑھا ہے، اس صورت میں وہ جمع و تکسیر غیر منصرف بن جاتا ہے. تو مثال کے طور پر احادیث ضمہ کی حالت فتح رفع میں، احادیث نصب کی حالت فتح کے ساتھ، اور جر کی حالت احادیث. ہاں. تو یہ ہم نے پڑھا ہے الحمدللہ. اچھا، سسٹر متحا یرمی یو نہیں پڑھیں گے، یرمی پڑھیں گے. آپ نے میسج کیا نا،
यरमी रफा की हालत, नसब की हालत यरमिया, ठीक है, और जज्म की हालत यरमी, जिसमें आखिर पर या हजफ हो जाएगा। तो ये इंशाल्लाह आप इसको दोबारा रिव्यू करें और फिर मुझे बताएं इंशाल्लाह, ठीक है। और सिस्टर मरे, मैं अभी आपको मैं बताता हूँ इंशाल्लाह। थोड़ा सा इसको पढ़कर मुझे समझ कर जवाब देना होगा, इसलिए मैं खामोश हूँ, ठीक है। अच्छा, अ, तो ये हो गया क्लियर, ये वाला चार्ट अब क्लियर है सबके लिए कि इस चार्ट में हमें क्या याद रखना है। आपको इस चार्ट को हमेशा अपने सामने रखना है, इसको आप प्रिंट कर ले या कहीं अपना नोट्स बनाकर सामने रखना है आपको। ये आपको जिंदगी भर काम आएगा, ये आपको जिंदगी भर काम आएगा इंशाल्लाह, ठीक है। इसको आपको अपने सामने रखना है। दूसरी अब जो चीज थी कि वो अल्फाज जो एराब को हरकत से ना जाहिर करके हर्फ से जाहिर करते हैं, और इसमें हमने चार चीजें पढ़ी थी। सबसे पहला था अल मुसन्ना, यानी डुअल्स जो दो के माने में आते हैं, जैसे किताबानी, किताबानी रफा की हालत अलिफ के साथ, यानी अब इसमें पेश नहीं आ रहा है, दम्मा नहीं आ रहा है, बल्कि क्या आ रहा है, अलिफ आ रहा है, लेटर आ रहा है। किताबानी, नसब की हालत बहनी। भाई। किताबैनी या के साथ, और जर की हालत या के साथ, किताबैनी। बहनी। जम मुजक्कर सालिम, मुस्लिमूना, मुस्लिमूना रफा की हालत वाव के साथ, नसब की हालत या के साथ, मुस्लिमीना, मुस्लिमीन या के या के साथ। साथ। और जर की हालत या के साथ, या के मुस्लिमीना, साथ। ठीक है। अल अस्माउल खमसा, अखू, अखा, अख, अखी, ठीक है। तो पांच अस्मा जो आते हैं वो मैंने पहले बता दिया आप लोगों को। तो रफा की हालत अखू वाव के साथ, नसब की हालत अखा अलिफ के साथ, जर की हालत अकी या के साथ। इसी तरह लास्ट में क्या बचता है, अल अफ़आलुल खमसा, वो अफ़ाल, वो फेल मुजारे जिनके एंड पर कुछ खास जमीरें लगी हों, वाउल जमा लगा हो, या अलिफुल इस्नैन लगा हो, या याउल मुखातबा लगा हो, ठीक है। तो ये जो अफ़आलुल खमसा है, इनमें जो एराब जाहिर होता है वो नून से जाहिर होता है, जैसे यफ़अलानी, यक्तुबानी, यजलिसानी, तजलिसानी, यक्तुबूना, यजलिसूना, तफ़अलीना, तक्तुबीना, तजलिसीना। तो ये जो है जिसमें आखिर पर आपको नून दिखता है, ठीक है, और इसमें जमीर कौन सी लगी होनी चाहिए, वाउल जमा की हो, या अलिफ हुस्नैन की हो, या याउल मुखातबा की हो, जैसा मैंने क्लास में बताया। सिर्फ इन सूरत में वो जो आखिर पर नून लगा होता है वो रफा की अलामत होती है, यानी अब पेश ना होकर फेल मुजारे में अलामत क्या है, नून है रफा की हालत में। और जब इस फेल मुजारे को, इस इन शक्ल वाले फेल मुजारे को नसब की हालत में ले जाना हो, तो हम क्या करते हैं, हज़्फ़ नून करते हैं, नून को हज़फ कर देते हैं। तो नसब की हालत में यफ़अलानी से वो क्या बन जाता है, यफ़अला। यफ़अलूना से वो क्या बन जाता है, यफ़अलू, नून को ड्रॉप कर दिया जाता है, ठीक है। और तफ़अलीना से क्या बन जाता है, तफ़अली। तो इस तरह वो नसब की हालत में चला जाता है, और जज्म की हालत और नसब की हालत बिल्कुल एक जैसी होती है, इसी वजह से इसमें भी हज़्फ़ नून आता है। तो यही शेख इब्न आजुरूम जो है अपनी किताब में जो हमने इबारत पढ़ी थी उसमें यही कह रहे थे, फ़यकूनु अलामतन लिल जज़्म व अम्मल हज़्फ़ु, और हज़फ जो है फ़यकूनु अलामतन लिल जज़्म, तो वो जज़म की अलामत किसमें है, फिल फ़ेल लती रफ़उहा बिसदातिन नून, कि उस फेल के लिए जिसके रफ़ा की अलामत नून के सबूत के साथ होता है, उसमें हज़फ करके उसके जज़म की अलामत को जाहिर किया जाता है। उस नून को हज़फ करके उसके जज्म की अलामत को जाहिर किया जाता है, जैसा कि हमने यहां पर देखा, राइट। कि नून अगर रफा की अलामत है तो जज्म हज़्फ़ुन नून होगा, और नसब भी हज़्फ़ुन नून होगा। वाज़ेह है? जी सर, अलहमदुलिल्लाह। मुझे आपसे, आप लोगों से एक एक टास्क चाहिए, अगर आप लोग ये करने के लिए राजी हो तो। आपको चाहिए, चाहे कॉपी में या इसको प्रिंट करके, आप इसको प्रिंट कर लें या इसको कॉपी में उतार लें। आपको सिर्फ एक एक मिसाल इन सब में डालना है, यानी एक लफ्ज लेना है अपने तौर पर, और उस लफ्ज को यहां पर लिखना है। मिसाल के तौर पर मुनसरिफ में आपने लिया किताबुन, आपने जम्मा के ऊपर लिख दिया
مثال کتاب، نصب کی حالت میں کتابن، جر کی حالت میں کتاب کتاب. تو اس طرح ایک ایک مثال آپ کو اپنے طور پر لے کر یہاں پر ڈالنا ہے ان دونوں میں. اگر آپ نے یہ کر لیا نا، واللہ واللہ آپ کبھی نہیں بھولیں گے اس کو، آپ اس کو کبھی نہیں بھولیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے. جی سر انشاءاللہ. اور پھر اگر یعنی اس کو کرتے ہوئے آپ کو اگر کوئی مشکل آ رہی ہے، آپ ضرور پوچھیے کہ سر یہ والا مثال اس میں مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ میں کیا مثال لکھوں، تو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اس کو اس طرح لکھیں. ٹھیک ہے. پھر آپ جب وہ آپ کے پاس مکمل ہو جائے گا تو ہمیشہ نا نحو میں یہ قاعدہ ہے، ایون اگر آپ ایڈوانسڈ عربک بھی سیکھ رہے ہیں نا، تو علماء کہتے ہیں کہ اصل جو ہے وہ قاعدہ یاد رکھنا نہیں ہے، اصل ہے مثالوں کو یاد رکھنا. ٹھیک ہے. نحو میں اگر آپ کو مہارت حاصل کرنی ہے نا، اور یہ میرے لیے بھی ہے، کہ آپ کو قواعد سے زیادہ مثالیں یاد ہونی چاہیے. یعنی اگر میں کوئی پرٹیکولر ٹاپک پڑھ رہا ہوں تو اس کی مثالیں کون کون سی ہیں، اگر آپ کو وہ مثالیں یاد ہیں تو پھر آپ کو قاعدے بھی یاد رہیں گے. لیکن اگر آپ کو صرف قاعدہ یاد ہے، مثال یاد نہیں ہے، تو پھر آپ اس کو اپلائی نہیں کر سکتے. تو اصل ہے مثالوں کو یاد رکھنا، نہ کہ یعنی مثال یاد ہوگی تو قاعدہ بھی آپ کو یاد ہو جائے گا. ٹھیک ہے نا. جی سر. تو اس اس سے ہمارا یہ والا موضوع اب اعراب، میں نے اس کو کہتے ہیں میں نے آپ لوگوں کی جان اب چھوڑ دینی ہے اعراب سے. ٹھیک ہے. اب ہم آپ لوگ ری جوائن کریں گے. اب ہم اپنے نیکسٹ ٹاپک میں جائیں گے جو کہ اعراب سے الگ ہے، لیکن نحو کے بنیادی ٹاپکس میں سے ہیں. ہم نے کہا تھا کہ نحو میں 5 ٹاپکس اہم ہیں، جس میں سے پہلا تھا کلمہ کیا ہوتا ہے، کلام کو سمجھنا کہ کلمہ کیا ہوتا ہے، اسم فعل حرف. پھر دوسرا آتا ہے اعراب. اعراب کیا چیز ہے، سسٹم کیا ہے، اعراب کا سسٹم کیا ہے، کب رفع کی حالت پیش سے ہوگا، کب جزم کی حالت سکون سے ہوگا، کب الف سے ہوگا، کب واو سے ہوگا، کب یا سے ہوگا، کب نون سے ہوگا، کب حذف سے ہوگا، کب یا سے ہوگا. یہ سب سے اہم بڑا موضوع تھا نحو کا، اور ہم نے اس کو مکمل کر لیا ہے. ٹھیک ہے. یہ ہمارا مکمل ہو گیا. اب جو نیکسٹ بڑا ٹاپک ہے وہ ہے المعارف، یعنی کون کون سی چیزیں معرفہ ہوتی ہیں، کون کون سی چیزیں نکرہ ہوتی ہیں. تو اس کا بھی ہمیں سمجھ ہونا چاہیے، اور یہ ہمارا اب نیکسٹ جو فیو ویکس ہوگا ہم اسی پہ اسپینڈ کریں گے. تو آپ لوگ ری جوائن کریں میٹنگ کو، انشاءاللہ ہم معارف میں اب داخل ہوں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.